खान मोहम्मद अनस हबीबुल्ला, आपसे रिक्वेस्ट है डाइस पर तशरीफ लाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। व क़ाल अलैहि सलातु व सलाम, अव्वल मा युहासिबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामा الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ اللہ کے حضور میں سر کو جھکا کے دیکھ، اللہ کے حضور میں سر کو جھکا کے دیکھ، ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کے دیکھ۔ محترم بزرگوں اور دوستوں اور پسے پردہ بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنوں، نماز مذہب اسلام کا سب سے اہم اور بنیادی رکن ہے، یہی وجہ ہے باری تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ بھی ہے، یہ عبادت ہے۔ نماز کے بغیر اللہ کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا، اس کی رضا حاصل نہیں ہو سکتی، نماز کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں۔ نماز مسلمان ہونے کی دلیل ہے، اگر کوئی شخص نماز نہ پڑھے اور دین کے تمام کام انجام دیتا رہے تو یہ اس کے ایمان کی دلیل نہیں، بلکہ ایمان کی دلیل تو یہ ہے سب سے پہلے نماز پڑھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی منافق کی ہمت نہیں ہوتی وہ نماز چھوڑ دے، کیونکہ نماز ہی کی وجہ سے ان کے فتنہ پروری پر پردے پڑے ہوتے تھے، اور ایک مخلص صحابی پر یہ ظاہر نہیں ہو پاتا تھا کہ کون مخلص ہے اور کون منافق، اس لیے منافقین بھی پابندی کے ساتھ نماز پڑھا کرتے تھے، اور یہی مسلمان ہونے کی دلیل ہے۔ دلوں کا حال تو اللہ جانتا ہے کون سچا مسلمان ہے اور کون جھوٹا۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گیرا سمجھتا ہے، یہ ایک سجدہ جسے تو گیرا سمجھتا ہے، ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ محترم بزرگوں اور دوستوں، جس کے پاس نماز ہوگی اس کے پاس ایمان کی دلیل ہوگی، اور جس کے پاس نماز ہی نہ ہو تو بھلا اس کے دوسرے اعمال دین کی دلیل کہاں سے بن سکتی ہے؟ ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، مسلمانوں نماز پڑھا کرو اور مشرکین میں سے نہ بن جاؤ۔ ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، بڑی تباہی تو ان نمازیوں کی ہے جو اپنی نماز کی طرف غفلت برتتے ہیں۔ اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرَ قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ، جنتی دوزخیوں سے سوال کریں گے کہ تم جہنم میں کیوں ڈال دیے گئے، وہ کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن تَرَكَ الصَّلَاةَ مُتَعَمِّدًا فَقَدْ كَفَرَ، جس نے نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیا وہ کافر ہو گیا۔ میرے پیارے بھائیوں، محدثین ہاں اس حدیث کے سلسلے میں کچھ تاویلیں کی ہیں، لیکن تاویل کے باوجود یہ حدیث بے نمازی کے لیے بڑے خطرے کا الارم ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، نماز اللہ کا عطا کردہ وہ حسین تحفہ ہے، ظاہر ہے اس سے بڑھ کر کوئی اور عبادت نہیں ہو سکتی۔ اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عبادت کی اہمیت کو اس طرح ظاہر فرمایا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔